ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. MashaAllah al-Aziz, Nazirin Ikram, Sanakhan Risalat Maap, Alayhi Salatu Wassalam, Muhtaram Janab, Salman Raza ki khubsurat awaz mein hum aur aap, Manqabate, Hazrat Sayyidina Ali Murtada Karamallahu Wajhahul Kareem samat karne ki saadat hasil kar rahe the. Kisi ne kaha ke Kashife Kanz Habibe Azali kehte hain, Aina Khana use Akse Jali kehte hain. اور جس کو ڈوبا ہوا سورج بھی پلٹ کر دیکھے ہم اسے اپنے عقیدے میں علی کہتے ہیں جس کو ڈوبا ہوا سورج بھی پلٹ کر دیکھے ہم اسے اپنے عقیدے میں علی کہتے ہیں اور حرف حرف اس کو پڑھا تو یہ معلوم ہوا کہ لغت دین محمد کو علی کہتے ہیں اور رسول پاک کے زمانے میں صحابہ کی یاد تھی منافق کو علی کے بغض سے پہچان لیتے تھے منافق کو علی کے بغض سے پہچان لیتے تھے اور محراب میں علی ہے تو منبر پہ ہے علی کعبہ گواہ ہے دوش پیمبر پہ ہے علی ہجرت کی شب حضور کے بستر پہ ہے علی جنت علی کی ملک ہے اور کوثر پہ ہے علی ہر جا علی ملیں گے نہ دامن بچائیے ارے بچنا علی سے ہے تو جہنم میں جائیے ہر جا علی ملیں گے نہ دامن بچائیے بچنا علی سے ہے تو جہنم میں جائیے مولا کائنات کی شان میں کافی اشعار کافی کلامات ہے میں ابھی پیش کرنے کی سعادت حاصل نہیں کرتا اور نہ ہی دامن وقت میں گنجائش ہوا کرتی ہے ہم بروز پیر بروز جمعرات مختصر سا ایک وقفہ لے کر کے فرمائش نعت پروگرام کے ذریعے آپ کے سامنے حاضر ہوا کرتے ہیں اور میں آپ کا میزبان محمد وسیم خادی رضوی اس پروگرام کو لے کر کے حاضر ہونے کی سعادت حاصل کرتا ہوں ہمارا پروگرام بروز پیر بروز جمعرات رات 9 بجے سے رات 10 بجے تک آتا ہے اور وقت بڑا مختصر ہوا کرتا ہے وقت کسی کا انتظار نہیں کرتا وقت بڑی تیزی کے ساتھ اپنی منزل کی طرف رواں دوا ہے میں چاہوں گا کہ جو حضرات اپنی فرمائشوں کو سننا چاہتے ہیں وہ کلام جو آپ کے خیالوں میں آتے ہیں جو آپ کے دلوں میں آتے ہیں حضور کی تعریف کے متعلق میں چاہوں گا کہ آپ جلد سے جلد آپ کے فرمائشوں کو مجھ تک پہنچائے تاکہ میں آپ کی فرمائشوں کو ثناخوان رسالت ماں پر ایک صلاۃ والسلام جو سلمان رضا یہاں پہ موجود ہے ان تک پہنچانے کی سعادت حاصل کروں کسی شاعر نے کہا کہ خلد کی زیب و زینت کی کیا بات ہے میرے آقا کی عظمت کی کیا بات ہے اور یوں تو نازک ہے ہر غنچہ و گل مگر مصطفیٰ کے تن کی نزاکت کی کیا بات ہے اور صحن اقسام میں سب انبیاء یہ کہہ اٹھے مصطفیٰ کی امامت کی کیا بات ہے آئیے کالر بڑی بے صبری سے اپنی باری کا انتظار کر رہے ہیں میں شریک بزم کروں اور پوچھوں کہ کیا سننا چاہیں گے السلام علیکم السلام علیکم ہلو جی السلام علیکم وعلیکم السلام خیریت سے ہیں آپ جی الحمدللہ جی فرمائیے سرور انبیاء جی آپ کا نام شیخ اظہر بھائی کہاں سے بات کر رہے ہیں آپ جی انشاءاللہ آپ کی فرمائش کو پورا کیا جائے گا ناظرین اکرام میں کالر تھا بڑی خوبصورت فرمائش ہے سرور انبیاء تاجدار حرم بڑا مشہور زمانہ کلام ہے اور آج اس زمانے میں کافی ثناخوان رسول اس کلام کو پڑھنے کی سننے کی سعادت حاصل کیا کرتے ہیں آئیے میں بڑھتا ہوں ثناخوان رسالت ماپ علیہ الصلاۃ والسلام سلمان رضا کی اور اس کلام کی فرمائش ہوئی ہے اس کو پورا کرنے کی سعادت حاصل فرمائے انشاءاللہ العزیز اس کے بعد کسی کالر کو شریک بزم کرنے کی سعادت حاصل ہوگی بسم اللہ میں جو چاہوں تو کچھ نہیں ہوتا میں جو چاہوں تو کچھ نہیں ہوتا آپ چاہے تو کیا نہیں ہوتا سرور انبیاء تاجدار حرم
میرا بگڑا مقدر بنا دیجئے سرور انبیاء تاجدار حرم میرا بگڑا مقدر بنا دیجئے سرور انبیاء تاجدار حرم میرا بگڑا مقدر بنا دیجئے دونوں عالم میں رہ کے جائے میرا بھرم دونوں عالم میں رہ کے جائے میرا بھرم کچھ نواسوں کا صدقہ دلا دیجئے دے نواسوں کا صدقہ دے نواسوں کا صدقہ دے نواسوں کا صدقہ کملی والے نگاہیں کرم ہو اگر کملی والے نگاہیں کرم ہو اگر نہ دوا چاہیے نہ شفا چاہیے نہ دوا چاہیے نہ شفا چاہیے میں مریض محبت ہوں مجھ کو تو بس میں مریض محبت ہوں مجھ کو تو بس ایک نظر یا حبیب خدا چاہیے سرور انبیاء تاجدار حرم میرا بگڑا مقدر بنا دیجئے دونوں عالم میں رہ گئے جائے میرا برم کچھ نواسوں کا صدقہ دلا دیجئے دے نواسوں کا صدقہ دے نواسوں کا صدقہ انہیں نبی کی محبت تلاش کرتی ہے انہیں علی کی محبت تلاش کرتی ہے زمانے والے تو جنت تلاش کرتے گے زمانے والے تو جنت تلاش کرتے گے حسین والوں کو جنت تلاش کرتی ہے دے نواسوں کا صدقہ دے نواسوں کا صدقہ دے نواسوں کا صدقہ پیدا ہوئے تو حق سے شریعت قریب لی جب ہو گئے جوا تو امامت قریب لی مادر سے خلد باپ سے طاقت قریب لی مادر سے خلد باپ سے طاقت قریب لی سردے کے رائے حق میں شہادت قریب لی سردے کے رائے حق میں شہادت قریب لی نانا کے دو نواسوں نے امت قریب لی دے نواسوں کا صدقہ دے نواسوں کا صدقہ دے نواسوں کا صدقہ سرور انبیاء تاجدار کرم میرا بگڑا مقدر بنا دیجئے ناظرین اکرام ماشاءاللہ العزیز سلمان رضا خادری کی خوبصورت آواز میں ہم اور آپ مشہور زمانہ کلام سرور انبیاء سماعت کرنے کی سعادت حاصل کر رہے تھے. ایک کالر بڑی بے صبری سے اپنی باری کا انتظار کر رہے تھے لیکن نعت رسالت میں آپ علیہ الصلوۃ والسلام چل رہی تھی. شناخان رسالت میں آپ علیہ الصلوۃ والسلام آپ کی فرمائشوں کا احترام فرما رہے تھے. میں کالر نہیں لے پایا. میں چاہوں گا کہ جو حضرات ابھی کال کر رہے تھے وہ دوبارہ کال کر لے. بڑے خوبصورت کلام پیش کر رہے تھے. کسی شاعر نے کہا کہ اس کی لوری کے لیے لفظ کہاں سے لاؤں. سارے عالم کے مقدر کو جگایا جس نے جس کے جھولے پہ ملائک نے ترانے چھیڑے. خیسر و خسرہ کے منڈیلوں کو ہلایا جس نے وہ کھلونوں سے نہیں شمس و خمر سے کھیلے. جن پہ سایہ پرے جبریل کیا کرتے تھے اور گود میں لے کر گزرتی تھی حلیمہ جس سمت خار اس راہ کو خطبوں سے دیا کرتے تھے. آئیے کالر کو شریک بزم کروں پوچھوں کہ کیا سننا چاہیں گے. السلام علیکم. الحمدللہ فرمائیے. میرے نبی پیارے نبی آپ کا نام محمد فیاض رضا. کہاں سے بول رہے ہیں آپ جی؟ انشاء اللہ العزیز کیسا لگ رہا ہے پروگرام آپ کو؟ جی انشاء اللہ بہت جلد آپ کی فرمائشوں کا احترام ہوگا. بہت بہت شکریہ آپ کا کال کرنے کے لیے. ناظرین اکرام
ایک بہت ہی خوبصورت فرمائش میں نے لینے کی سعادت حاصل کی ہے. میرے نبی پیارے نبی بہت ہی خوبصورت کلام ہے. میں چاہوں گا محترم جناب سلمان رضا جو آپ کی فرمائشوں کا احترام کرنے جو آپ کی فرمائشوں کو پورا کرنے کے لیے یہاں پہ حاضر ہوئے ہیں ان کی طرف بڑھوں ان کی بارگاہ میں کلام کو پیش کروں. میرے نبی پیارے نبی اس کلام کی تکمیل کرنے کی سعادت حاصل فرمائیں. میرے نبی پیارے نبی ہے مرتبہ بالا تیرا جس جا کوئی پہنچانے کی پہنچاوا تلوا تیرا. میرے نبی پیارے نبی ہے مرتبہ بلا تیرا جس جا کوئی پہنچانے گی پہنچاوا گا تلوا تیرا. میرے نبی پیارے نبی تیرا سرا پایا نبی تفصیل گئے قرآن کی تیرا سرا پایا نبی تفصیل گئے قرآن کی واللیل گئے زلف تیری آقا واللیل ہے زلف تیری والشمس گئے چہرہ تیرا. میرے نبی پیارے نبی ہے مرتبہ بالا تیرا جس جا کوئی پہنچانے گی پہنچاوا گا تلوا تیرا. میرے نبی پیارے نبی قیرات دیتا گے خدا ہر وقت تیرے نام کی قیرات دیتا ہے خدا ہر وقت تیرے نام کی جس کو ملا جو کچھ ملا آقا ہم کو ملا جو کچھ ملا جتنا ملا صدقہ تیرا. میرے نبی پیارے نبی ہے مرتبہ بالا تیرا. ماشاء اللہ العزیز ناظرین اکرام سلمان رضا کی خوبصورت آواز میں ہم اور آپ کی فرمائشوں کے کلامات کو سننے کی سعادت حاصل کر رہے تھے. اور بڑا ہی خوبصورت کلام تھا کہ میرے نبی پیارے نبی ہے مرتبہ بالا تیرا. کسی شاعر نے کہا کہ جس کو مداحیے سرور کے ہنر آتے ہیں دست بوسی کو فرشتے بھی اتر آتے ہیں اور سوکھی شاخیں جو قلم ہے تو کرم ہے ورنہ اس عمل کے لیے تو جبریل کے پر آتے ہیں. اور ان کی تربت کو سلام آلِ پیمبر کو سلام ان کی تربت کو سلام آلِ پیمبر کو سلام اپنے بچے فدا جو دین پہ کر آتے ہیں. آئیے کالر شریک کے بزم ہونا چاہتے ہیں میں پوچھوں کہ وہ کیا سننا چاہیں گے. السلام علیکم. السلام علیکم. غالباً کسی بنا پر لائن ڈراپ ہو چکی ہے. میں چاہوں گا کہ جب کبھی بھی آپ کال کریں سب سے پہلے جس مقصد سے آپ نے کال کیا ہے جو بھی آپ کی فرمائش ہے وہ پہلے آپ مجھ تک پہنچا دیں بعد میں زیادہ مصروفیت میں جانے کی سعادت حاصل کریں. السلام علیکم. السلام علیکم. السلام علیکم جی فرمائیے. جی محمد سلمان آپ کی فرمائش. دل میں عشق نبی کی ہوائشی لگن. انشاءاللہ العزیز آپ کی فرمائش کو پورا کیا جائے. اور کوئی فرمائش ہے آپ کی اور کچھ سننا چاہیں گے؟ تو کجا من کجا. کیسا لگ رہا ہے پروگرام آپ کو؟ بہت
دعائیں فرمائیے. ایچ ایم او چینل کی تمام ٹیم کے لیے اللہ سب کو کامیابی اور کامرانی عطا فرمائے. انشاءاللہ العزیز بہت بہت شکریہ کال کرنے کا, آپ کی فرمائش کا احترام کیا جائے گا. ناظرین اکرام, بہت ہی خوبصورت کلام, دو کلاموں کی فرمائش یہاں پہ موجود ہے. دل پہ عشق نبی کی ہو ایسی لگن اور تو کجا من کجا. وقت بہت مختصر ہے, میں نے اس سے قبل کہا کہ ہم ایک گھنٹے کے لیے حاضر ہوا کرتے ہیں, تو میں چاہوں گا جلد سے آپ کی فرمائشوں کو پہنچانے کی سعادت حاصل کریں. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم.